ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں آپ سبھی لوگ خیریت سے ہوں گے۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہم آپ سے گزارش کریں گے اسی طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کیجیے۔ جزاک اللہ۔ ناظرین کرام، آج جو ویڈیو میں آپ کو دکھانے جا رہا ہوں، آپ نے تھم نیل پر بھی دیکھا ہوگا، ایک بچہ چھوٹا سا نماز پڑھ رہا ہے۔ ابھی تک آپ نے تھم نیل ہی دیکھا ہے، لیکن جب آپ اس ویڈیو کو دیکھیں گے، آپ اپنے دل کے خیالات، آپ کے دل کے جذبات کیا ہوں گے آپ خود ہی سمجھ سکتے ہیں۔ میں تو اس ویڈیو کو دیکھ کر بار بار رویا۔ بہت ہی ایسا ویڈیو ہے جو دل کو غم زدہ کر دینے اور کرنے والا ہے۔ ایک وہ بچہ جو دونوں ہاتھوں سے معذور ہے، کس طرح اللہ تعالیٰ کے سامنے نماز پڑھ رہا ہے، نماز کے اسٹیپ کر رہا ہے، اور بہت ہی ایسا ویڈیو ہے جو بس دل کے جذبات انسان خود ہی سمجھ سکتا ہے۔ تو اس ویڈیو کو ضرور دیکھیں، اور ایسی اچھی ویڈیو ہے، اس کو شیئر ضرور کریں، دل سے لائک کریں۔